حضرات مومنین کرام السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ حضرات کی خدمت میں یہ بات عرض کر دوں کہ ہمارے مہدی بھائی جو بہت ہی محبت فرماتے ہیں اور یہ حادثہ یہ سانحہ اس میں ہم لوگ برابر کے شریک ہیں اور ہم ان کی خدمت میں اور ان کے خانوادے کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتے ہیں. اور ظاہر ہے میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ اگر وہ میری آواز سن رہے ہیں تو مجلس میں تشریف لے آئیں تاکہ میں جو کچھ بھی خراج عقیدت پیش کروں تو اس سے وہ بھی تھوڑا سا. بہرحال آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مہدی بھائی کی والدہ محترمہ کوثر رضا مرحومہ کی روح ہو یہ ثواب فرما دیں. اللہم صل علی محمد و آل محمد. خوشنودی جناب زہرا سلام اللہ علیہ باواز بلند صلوات چار مصرے ملاحظہ فرمائیں. مرحومہ کے حوالے سے چار مصرے پیش کروں. بخش دی رب نے بفیض کربلا, بخش دی رب نے بفیض کربلا, بخش دی رب نے بفیض کربلا, خلد کی آب و ہوا کوثر رضا, بخش دی رب نے بفیض کربلا, خلد کی آب و ہوا کوثر رضا. مل گیا تجھ کو جوار فاطمہ, اے کنیز سیدہ کوثر رضا, اے کنیز سیدہ کوثر رضا. صلوات پڑھے محمد. کنیز سیدہ کوثر رضا, اے کنیز بخش دی رب نے بفیض کربلا, خلد کی آب و ہوا کوثر رضا. مل گیا تجھ کو جوار فاطمہ, اے کنیز سیدہ کوثر رضا, اے کنیز سیدہ کوثر رضا. اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Thank you.
اشعار آپ ملاحظہ فرمائیے گا بطور خاص. اس کے بعد ایک نوحہ بھی میں پیش کروں گا شہزادی کے حوالے سے. ایک بار اور صلوات پڑھیں گے. چار مصرے اس سے پہلے ملاحظہ فرمائیے گا. ایام عزا بالکل قریب ہیں, عزا خانے سج چکے ہیں, آپ اپنے مولا کی آمد کے منتظر ہیں. میں چار مصرے پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں بطور خاص. مفلسی لے اگر امتحان مجلس بپا کیجئے, پھر بھی مجلس بپا کیجئے, کچھ نہ ہو تو بنا میں حسین, کچھ نہ ہو تو بنا حسین, صرف پانی پلا دیجئے, صرف پانی پلا دیجئے, صرف پانی پلا دیجئے. ایک صلوات پڑھیں محمد. ردیف ہے آنسو, تعمیل حکم میں پیش کر رہا ہوں بطور خاص. ایک بار اور صلوات ارشاد فرمائیں. آج تک پشیماں ہے سوچ کر میرے آنسو, آج تک پشیماں ہے سوچ کر میرے آنسو, آج تک پشیماں ہے سوچ کر میرے آنسو, غم تیرے زیادہ ہے مختصر میرے آنسو, غم تیرے زیادہ ہے, غم تیرے زیادہ ہے مختصر میرے آنسو, غم تیرے زیادہ ہے. شیر ملاحظہ فرمائیے گا, شاید کوئی بات ہو. کہ ہر غریب خانے میں فاطمہ کے آنے کی, ہر غریب خانے میں فاطمہ کے آنے کی, دیتے ہیں
خبر مجھ کو معتبر میرے آنسو دیتے ہیں خبر مجھ کو معتبر میرے آنسو دیتے ہیں خبر مجھ کو معتبر میرے آنسو شعر دیکھیے گا کہ تیرے غم سے خوشیوں کا کس طرح تقابل ہو تیرے غم سے خوشیوں کا کس طرح تقابل ہو کہہ کہے تو پتھر ہیں اور گوہر میرے آنسو کہے تو پتھر ہیں اور گوہر میرے آنسو غم تیرے زیادہ ہیں مختصر میرے آنسو غم تیرے زیادہ ہیں کہ پیروی یہ زینب میں اتباع عابد میں آئیے ڈاکٹر صاحب آئیے السلام علیکم باواز بلند سلامات پڑھو دیکھیے خاص طور سے تیرے غم میں بہتے ہیں سال بھر میرے آنسو پیروی یہ زینب میں اتباع عابد میں تیرے غم میں بہتے ہیں سال بھر میرے آنسو تیرے غم میں بہتے ہیں سال بھر میرے آنسو غم تیرے زیادہ ہیں یہ شعر خصوصی توجہ کا تعلق ایک نام ہے اس نام کی رعایت سے یہ دونوں مصرے ملاحظہ فرمائیے گا شاید کوئی بات ہو کہ وہ تو دست فیضا نے کر دیا کرم ورنہ وہ تو دست فیضا نے کر دیا کرم ورنہ تھے ہنر کی دنیا میں بے ہنر میرے آنسو تھے ہنر کی دنیا میں بے ہنر میرے آنسو غم تیرے زیادہ ہیں مختصر میرے آنسو یہ رضا تو ہے ان کی یہ جہاں بھی لے جائیں قبلہ خاص طور یہ رضا تو ہے ان کی یہ جہاں بھی لے جائیں میں تو ایک مسافر ہوں راہ بھر میرے آنسو میں تو ایک مسافر ہوں میں تو ایک مسافر ہوں راہ بھر میرے آنسو غم تیرے زیادہ ہیں مختصر میرے آنسو غم تیرے زیادہ ہیں ایک صلوات پڑھیں محمد اللہ
تین شعر تعمیل ہو میں اور پیش کر رہا ہوں، اس کے بعد مصائب کے دو تین شعر پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. معذرت کے ساتھ ایک مطلب دو تین شعر سلطان مدارس میں ایک مصرع ہوا تھا بطور خاص، پوری توجہ کا طالب ہوں، بالکل سادے سادے مصرع، کوئی شاعری ہی نہیں ہے، ملاحظہ فرمائیے کہ مطلب پیش کر رہا ہوں. جو ٹوٹے گھر میں صفے غم بچھانے والے ہیں، جو ٹوٹے گھر میں صفے غم بچھانے والے ہیں، جو ٹوٹے گھر میں صفے غم بچھانے والے ہیں، قسم خدا کی وہ اونچے گھر آنے والے ہیں، قسم خدا کی وہ اونچے گھر آنے والے ہیں. یہ مطلب مولانا فرمائیے گا کہ حسین سجدے آخر میں جانے والے ہیں، حسین سجدے آخر میں جانے والے ہیں، حسین سجدے آخر میں جانے والے ہیں، کولمبیا کی عبادت بچانے والے ہیں، کولمبیا کی عبادت بچانے والے ہیں، کولمبیا کی عبادت بچانے والے ہیں. حضرات یہ شعر ملاحظہ کیجیے گا کہ امام کی آمد کی دعا سبھی کر رہے ہیں، لیکن ملاحظہ فرمائیں اس رخ سے شعر طور خاص. امام وقت ہیں، امام وقت ہیں، ہر وقت ہر جگہ موجود، امام وقت ہیں ہر وقت ہر جگہ موجود، امام وقت ہیں ہر وقت ہر جگہ موجود، کہوں میں کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، کہوں میں کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، کہوں میں کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، کہوں میں کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں. شعر دیکھیے گا کہ جو دستے تشنہ لباں میں ہیں تشنہ لب کوزے، جو دستے تشنہ لباں میں ہیں تشنہ لب کوزے، جو دستے تشنہ لباں میں ہیں تشنہ لب کوزے، سمندروں کو وہ پانی پلانے والے ہیں، سمندروں کو وہ پانی پلانے والے ہیں. یہ بھی شعر دیکھیے گا خاص طور سے، یہ زندہ مردے کا شانہ ہلا کے کہے دے کوئی، ڈاکٹر صاحب شعر دیکھیے گا، یہ زندہ مردے کا شانہ ہلا کے کہے دے کوئی، یہ زندہ مردے کا شانہ ہلا کے کہے دے کوئی، علی نماز جنازہ پڑھانے والے ہیں، علی نماز جنازہ پڑھانے والے ہیں، علی نماز جنازہ پڑھانے والے ہیں، نشے بے کرب و بلا میں حسین آئیں گے، نشے بے کرب و بلا میں حسین آئیں گے. دیکھیے گا، نشے بے کرب و بلا میں حسین آئیں گے، رسول دوسری میں
معراج پانے والے ہیں رسول دوسری معراج پانے والے ہیں رسول دوسری معراج پانے والے ہیں اے آسمان ستارے بچھا دے راہوں میں اے آسمان ستارے بچھا دے راہوں میں یہاں حسین کے زوار آنے والے ہیں یہاں حسین کے زوار آنے والے ہیں صلوات پر محمد دو سے تین بند مصائب کے چونکہ ایک کنیز جناب زہرا کے چالیسویں کی مجلس ہے اور میں مہدی بھائی کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں اس نوحے کے ذریعے ملاحظہ فرمائیں ایک ماں کے دل خراش بہن ہے ملاحظہ فرمائیں یہ تو اسی کو احساس ہوتا ہے کہ جس کی ماں دنیا سے اٹھتی ہے ملاحظہ فرمائیں یہ غم بہت بڑا غم ہے اس سے بڑا غم کوئی نہیں ہے واقعی نام زہرا داغ محسن کا مدینے میں اٹھایا میں نے داغ محسن کا مدینے میں اٹھایا میں نے پسلیاں ٹوٹ گئیں اور چھپایا داغ محسن کا مدینے میں اٹھایا میں نے پسلیاں ٹوٹ گئیں اور چھپایا میں نے چین تربت میں بھی ایک پل کو نہ پایا پل کو نہ پایا میں نے نام زہرا ہے میرا نام زہرا ہے میرا اے دشت میں بنتے نبی عشقوں سے منہ دھوتی ہے تیری مظلومی پا اس واسطے جا کھوتی ہے زخم تو کھاتا ہے تکلیف مجھے ہوتی ہے اے زخم تو کھاتا ہے تکلیف مجھے ہوتی ہے نام زہرا ہے میرا نام زہرا ہے میرا صرف دو بند اور آپ کی زحمت تمام ملاحظہ فرمائیں
کہ یہ تو اے نور نظریات تجھے بھی ہوگا, کس مشقا سے تجھے پیس کے چکی پالا. یہ تو اے نور نظر یاد تجھے بھی ہوگا, اے کس مشقا سے تجھے پیس کے چکی پالا. آئے خون رستا ہے ہتھیلی سے ابھی تک بیٹا, آئے خون رستا ہے ہتھیلی سے ابھی تک بیٹا. نام زہرا ہے میرا, نام زہرا ہے میرا. اب شہزادی اپنے بیٹے کی لاش پر کس طرح سے بیٹھ کر رہی ہے, ملاحظہ فرمایا آخری بند. آئے خون کی چادر تو ہٹاؤ کہ میں دیدار کروں, آئے خون کی چادر تو ہٹاؤ کہ میں دیدار کروں. اپنی ممتا کا بھلا کس طرح اظہار کروں, ہر جگہ تیر ہے پیوست کہاں پیار کروں, ہر جگہ تیر ہے پیوست کہاں پیار کروں. نام زہرا ہے میرا, نام زہرا ہے میرا. لال میں دکھ پائی ہوں میں تجھے خود